بسم الله الرحمن الرحيم اس موت دا صدمہ انہاں لوکاں کول پچھو تے آواز کتے اکھیا جان والے تو تے چلے جو نہیں لیکن تیری یاد اس دل وچ آواز رہی سی ایک آواز کتے سارے خوش ہے یہ والی بال آنے واسطے فرسٹ سیکنڈ فرسٹ سیکنڈ ٹھیک ہے یہ اگر ریفری کا سنا جائے گل جی ٹھیک ٹھاک چلا دیں ٹھیک ٹھاک بس اللہ کا شکر ہے ٹھیک کام ہو گیا ویری گڈ ہے ویری گڈ ہے اکیلے نے فوٹو لے ریڈیٹر چاہے سارے بلاگر پیمنٹ ہوئی گی ਦੋ ਮਾਰੀ ਖੜੇ ਦੇ ਜੀ
ਸੂਫੀ ਦਾ ਫੋਟੋ ਸੀਗਾ ਇਹ ਸਿਆਹਾਂ ਨੇ ਅਦਲ ਖਲੋਨਾ ਅਪਰੂ ਨਾਲ ਗਲੀਣੀ ਵੀ ਜਾਸੀ ਫਿਲਮ ਵਾਲੀ ਟੋਕਾ ਵੀ ਜਾਸੀ ਕਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਜੀਵਨ ਮਿਸਰਾ ਪ੍ਰਮਾਣੇ ਬਾਜਵਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਬਚਾਇਆ ਵਾ ਮੁਕਤ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਮਾ ਭਰਾ
ਸਾਨੂੰ ਭਾਈ ਉਹਦੀ ਟੋਪੀ ਨੇ ਅੱਗੇ ਭਾਰ ਲਗੇ ਭਾਈ ਹੋਰ ਵੀ ਆਇਆ ਪਾਰ ਲਗੇ ਜਾਓ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬ੍ਰੋ ਲੰਘੀ ਜਾਓ ਖੈਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਸੀ ਚੰਗਾ
ਸਮਝ ਗਿਆ ਅਗਲੀ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਨੂੰ ਆਖਰ ਤੀਨ ਠੀਕ ਰਹਿਣੀ ਆ ਪਿੱਛੇ
ਹਾਂ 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 ਹਾਂ
ਸਜਣੇ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਫਲ ਮਾਰਨਾਂਗੇ ਕੋਈ ਵਾ ਉੱਥੇ ਫੁੱਟੀ ਦੇ ਦੇ ਸੀ
ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ। ਨਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਟੋਪੀ ਲਾਈ ਦਾ ਗਰਮੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਫਿੱਟ। ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੰਜ ਪੰਜ ਘੰਟੇ ਬਣ ਕੇ ਗਏ ਲੋ ਜੀ ਲੋ ਚਾਸ ਕਰੋ।
शामी तुस कमें पर सुन पर मैं इतना आया हूं तो और अच्छा ओके بشارت کم کرنا سیکنڈ
ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਇਹ ਹੁਣ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣੇ ਆ ਕਿ ਅਗਰ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੁੜ ਸੀ ਉਸ ਲਈ ਇਹ ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਖੇਡ ਸਨ ਇਨਾਮ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੀਕ ਮਿਲ ਸੀ ਅਗਰ جلدی جلدی جی ہوا پراپر طریقے نیکسٹ ایئر پراپر طریقے نیکسٹ ایئر بھولیا نے دو ٹیم کھیل سن نیکسٹ ایئر سارے سارے دوستوں نے انتظامیہ نے نام دے سن دوستوں گل یہ ہے
कि तुसां की पता है कि ये मेले ठेले जेड़े ना ये जा जा दिहाड़ गुजरदी दुब भखनी ते तां तां सारा एकम भखना ते बड़ी गल है जने पत्थरां ले आए वे पत्थर चासन ते पाकिस्तान मुल्कां दी याद ताजा असी बड़े बड़े पहलवान तुसां तके हो सन एक शीला जना होना सी दीने आला गुजर खान रहना होना सी ते पत्थर भी चाणा होना सी जिला पत्थर चाणा होना सी असों की पता है कि एक हथियार पत्थर चाहिए हूं जमान साहब खूबिया ने उन्होंने बारे की थोड़े जा कुरेक्ट किया कि शीले ना तो लग गुजर खान नाल भी सी जी तुसा भी तकिया उसी तुसा ने इलाके ने ब्लैक वाले पहलवान जनाब जहांगीर मुगल साहब बड़े पुराने घोड़ियाल इन्हों अपने पुराने साथियों की याद ताजा करने वास्ते पाकिस्तान इलाका पठवार ताले तलक रहने जना किसी तारफ ने मोहताज नहीं सन मिकी चंगी तरह याद है चंगी तरह याद है कि लाला कमर एक और जना सी के जिस ब्लैक बार्न विच बल्कि बरतानिया विच एक उसका मुकाम सी एक नाम सी पाकिस्तान के अंदर भी कश्मीर के अंदर पठवार के अंदर बड़े बड़े अखाड़े असा उस जने की पिंड मारने तकिया जी ब्लैक बार्न विच जल्लू कोटली हो मेला हो कोई गल हो जना सारे तो क्या होना सी ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤਰਤੀਬ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਮੇਲੇ ਕੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਜੰਨਤ ਚ ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਣ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸਾਂ ਨੇ ਦਿਲਾਂ ਚ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿ ਸਨ ਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਗਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਪਲੋਟ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨੇ ਨਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਨਾਲ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਅਮੀ ਕਿਥੋਂ ਦਿਸਣਾ ਕੋ ਨੀ ਅੜਗਾ ਕੋ ਨੀ ਮਿਲੇਗੀ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇੱਕ ਵਕਤ ਹੋਣਾ ਜਿਸਾ ਲਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਕਿ ਜਹਾਂਗੀਰ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਸਿਆਖਵੀ ਚੌਧਰੀ ਖਾਨ ਜਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਸ਼ਹੂਰੋ ਮਾਰੂਫ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਖੋਖੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਜੇਲਮ ਨੇ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰੋ ਮਾਰੂਫ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗਏ ਹੋਏ ਉਹ ਸਾਥੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ ਇਸ ਸਿਟੀ ਟੈਕਸੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੈ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਤਰਤੀਬ ਦੇਣੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਮੇਲੇ ਕੀ ਕੌਡੀ ਕੀ ਤਰਤੀਬ ਦੇਣੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ ਜੀ ਆਜੀ ਮਹਿਮੂਦ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਮਲਕ ਉਰਫਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਤਰੂਬ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਅਜੈਬ ਸਾਹਿਬ ਚਤਨ ਜੇਲਮ ਜੀ ਰਾਜਾ ਜ਼ਫਰ ਚੰਦਰਪੜੀ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਫਸਲ ਕੋਠਾ ਗੋਰਸੀਆਂ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਇਲਾਕਾ ਜੀ ਔਰ ਰਾਜਾ ਮੋਹਨ ਯੂਨਸ ਪਰਦੇਸੀ ਮਰਹੂਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਅਸਾਂ ਨੇ ਦਿਲਾਂ ਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਜੀ ਔਰ ਇਸ ਆਰਗਨਾਈਜ਼ਰ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਚੱਕ ਬਲੈਕਬਾਰ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੌਧਰੀ ਗਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਆਫ ਪਲੋਟ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜੀ ਹਾਜੀ ਜਾਵੇਦ ਅਖਤਰ ਚੌਧਰੀ ਮਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਗੁਜਰਾਤ ਨਾਲ ਤਲਕ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਅਜੈਬ ਪਲੋਟ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜੀ ਮੀਰਪੁਰ ਚੌਧਰੀ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਠੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਜੀ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਮਨ ਚਾਹਣਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਨਾ ਜੁੜੀ ਸਕਾਂ ਮਾੜੀ ਨਜ਼ਰ ਬਹੁਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਜੀ ਵਰਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਸਾਂ ਜੀ ਕਿ ਭਲਵਾਨ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੀਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਮਾਨ ਕਰਨੇ ਰਾਜਾ ਖੁਲਾਦਾਦ ਮਰਹੂਮ ਦੁਖੀਆ ਮਟੋਰ ਨਾਲ ਤਲਕ ਜਦੋਂ ਇਸਫਾਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਅਬਦ ਪੁਰਨਮ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਨਾ ਸਲਾਹ ਹੀ ਅਫਸੋਸ ਰਹਿ ਸੀ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿਉਂ ਇਹ ਦੋ ਮਾਰੂਮ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕੋਡੀ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਨਾ ਸਲਾਹ ਅਫਸੋਸ ਰਹਿ ਸੀ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਰੋਂਦਾ ਜਾਨ ਦੁਖੀਆ ਤੇਰਾ ਗਮ ਮੈਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਹੁੰਦਾ ਸੌ ਗਵਾਰ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਅਸਮਾਨ ਦੁਖੀਆ ਤੇਰੇ ਅਕਲੋ ਸ਼ਹੂਰ ਤੂੰ ਜਾ ਸਦਕੇ ਤੇਰੀ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਨਾ ਅਜਬ ਬਿਆਨ ਦੁਖੀਆ ਹੋ ਗਏ ਪੁਰਨਮ ਨੇ ਸਖਤ ਜਜ਼ਬਾਤ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਗਏ ਸਜਣਾ ਨੀ ਬਜ਼ਮ ਵੀਰਾਨ ਦੁਖੀਆ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਦੋ ਦੋਸਤੋ ਸਨ ਕਿ ਬਲੈਕ ਬਾਰਡਰ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਮਾਣ ਸੀ
کہ ایک مایہ دار شخصیت سن اور میں سمجھنا کہ اے جو دوست ہے جنہیں ترتیب دیتا ہے جنہیں اس پروگرام کی کوڈیلے کے میلے کی اس نے وجوالی بال ہو چکا ہے ٹورنامنٹ اس تو بعد لوگوں نے دوست پتھر والے تشریف لیا جی بڑے دور دور کو لوانا ہے اور انشاءاللہ تھوڑی جیتی ہوئے دیر تو بعد پتھر چڑھنے کا مقابلہ جڑا ہے شروع ہو گیا سی بھائی دوستو گل یہ ہے کہ سارے جڑے سپیکر تے بولن والے دوست ہے چودھری راسب صاحب جنہوں نے برمیلا تعلق ہے برمیلا تعلق ہے بڑے مشہور و معروف کوڑیال اپنے وقتوں میں رہے جی تھوڑی جی دیر تو بعد انشاءاللہ وہ بھی تشریف لیا سن اور اصل کی اپنی پیاریاں بنیا سونی سونی گلا سنا سن جی جیل تعلق رکھنے ہوئے بڑی مشہور و معروف شخصیت چودھری زمان صاحب آخوخا یہ بھی اپنی فیلڈ کے اندر اپنے علاقے کے اندر بلکہ پاکستان کے اندر برطانیہ کے اندر ماشاء اللہ انہوں نے بھی ایک نام ہے اور میں چاہ سا کہ میں چند گلا انہوں کرا تاکہ کیمرہ میں چلنا ہے سارے عزیز بھائی دوست یہ بھی کیمرہ چلانے قاضی راشد صاحب جی کیمرہ مین ہے اور آج کی فلم جس دوست کی چاہیے ہوا ہے انہوں نے سہارتا کری سمجھنے ہو انشاءاللہ بہترین قسم دیا فلم بنا سن اور تسان دوستوں تک پہنچا سن جی چوئی صاحب کیا خیال ہے سن دو چار گلا ہو جائے سب تو پہلے یہ دسو کہ اس وقت کتنا عرصہ ہو گیا برطانیہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم مزد دوستو بزرگو السلام علیکم میں شامی صاحب دا بڑا شکر گزار ہاں کہ جنہاں یہ موقع دیتا کہ دو چار گلاں سنگا لوں گزارش یہ ہے کہ اس دنیا دے جتھے اسی بیٹھے ہاں یہ ساڈا ہے اس وقت یہ اپنا ملک بن گیا کیونکہ اسی سارے اتھے پاکستانی رہائشی ہیں اس تو بعد بڑی خوشی اس گل دی ہے کہ اساں اس ملک وچ آ کے اپنی گیم نو سکاوٹ نو زندہ رکھیا ہے ساڈے واسطے بڑی اچھی بات ہے میں میرا تعلق ضلع جہلم تحصیل دینا پنڈ خوکھے نال ہے اللہ دا بڑا کرم رہا ہے کہ ساڈے بزرگ وی بڑی کھیڈدے رہے پتھر چاندے رہے اور میں وی ترے من دس رٹا چ رضا پہلوان اتھے موجود ہے انہوں پتا ہے اور رضا پہلوان نے کئی تھوڑے جمعیت منٹری کی ہے تجمل پہلوان اور رضا پہلوان ساجد پہلوان انہوں سارے نے کھاڑے میں جیل میں بہت اچھے کرائے اور کبڈی بڑی اچھی کھیڑی ہے مغل صاحب نے بھی پتا ہے میں 1984 تو لے کے آیا جے پہلوان موجود ہے میں اللہ کے فضل کرم نال پلوٹ شریف جڑا گراں والا جن نصیب کرا چاچے مرزا صاحب نو انہوں سانو اس گیم چاہتا ہے میں تقریباً 5 سال 2 سال متواتر میں آپ کی میچ پلوٹ آیا عجائب تاج موجود ہے اس بعد چودھری مطلوب صاحب مغل صاحب جہانگیر صاحب یہ سارے جانتے ہیں مغل صاحب کا بھی بڑا تعلق رہا کبڈی نال تو اللہ کا بڑا شکر ہے کہ سر میں بڑی خوشی ہوئی ہے کہ اتنے جڑے اپنے سارے مسلمان برا اور اچھی گیم کر لگے یہ سانو بڑی خوشی ہے اور یہ سارا فخر ہے یہ ایمان تران ہے تو میں گزارش کر سا اپنے نوجوان ساتھیوں نال کہ تساں بھی مہربانی کرو اور اس شعبے نال تعلق رکھو اور فن پہلوانی نال محبت کرو اور یہ محبت ساری زندگی ہے یہ پاکستان کی نشان ہے ساری اپنی نشان ہے تک لو یہ سارے دو ساتھی راجا کمبر صاحب بھائی کمبر اور راجا یونس صاحب یہ سارے بڑے چنگے دوست ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پاک انہوں نے جنت نصیب جگہ دے اور ساری دعا ہے کہ انہوں نے یاد سے میرا ہونا رہے تاکہ ہر سال جتنے سنگی دوست رل گئے انہوں واسطے فاتحہ پڑھیے اور انہوں نے روح صالح صاحب کریے اور یہ سارا شوق ہے اور کبڈی بگودر اور میرے ان بھراواں کے دوستوں کے گزارش ہے کہ سارے ہر سال اس میرے کو اچھے طریقے سے منایا کرو تھینک یو ویری مچ بہت شکریہ جی اے پہلوان چودھری زمان صاحب خوکھا تحصیل دینا ضلع جہلم تعلق واقعی اس نے کوئی شک شبے والی گل نہیں کیوں اصل لوکاں نے کی کھیڑیوں بھی تکیا اور کبڈی نال نال ماشاء اللہ گھوڑے سواری کا بھی بڑا شوق ہے گھوڑیاں بھی کلب بنایا نے دوڑوں کا بھی انہوں کی بڑا شوق ہے میں دوستو یہ جڑا اج میلہ یا قومی ترتیب دیتی گئی یہ سارے علاقے کی ثقافت ہے علاقہ جس نے اپنے آ اس میں نہ پٹھوار یا کشمیر خالی شامل نہیں بلکہ پورے پاکستان کے اندر ایک کوڈیلی گیم کے لیے بڑی پسندیدہ گیم ہے کراچی کالے پولیس ہے اصل تکیاں کوڈیاں جی چب برام والا محمد سہین کھلاڑی حضور رہا تانبا دینے والا اصل کھیلنا تکیا شیخ اکرم نڑانی والا کراچی پولیس کھیلنا تکیا صوفی سگیر کلیانے والا
ਕਾਲੇ ਪੁੱਲ ਤੇ ਖੇਡਣਾ ਤਾਂ ਗਿਆ ਸਾਈ ਨਜ਼ੀਰ ਲਲਿਆਲਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੌਜੀ ਮੇਲੇ ਚ ਹੋਣਾ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਅਸਾਂ ਉੱਥੇ ਖੇਡਣਾ ਤਾਂ ਗਿਆ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਭਲਵਾਨ ਖੇਡਣੇ ਤਾਂ ਗਏ ਜੀ ਕਾਲੇ ਪੁੱਲ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਿਆ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਕਰਾਚੀ ਦੀ ਕਿ ਕਰਾਚੀ ਨਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਪਠੌਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਬਲਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅਰੂਜ ਰਿਹਾ ਹੋਇਆ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਰਿਹਾ ਹੋਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਬੱਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਰ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਲਾ ਕੇ ਕਬੱਡੀਆਂ ਕੀ ਕੌਡੀ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹਾਸਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸਕਾਫਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਹਾਂਗੀਰ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਮੈਂ ਬੁਲਾਸਾ ਉਸੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਮਾੜਾ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਕਬੱਡੀ ਨੇ ਆਰਗਨਾਈਜ਼ਰ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਰ ਵੀ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਸਾਥੀ ਹੈ ਫਰਦਲ ਫਰਦਲ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਚੰਦ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਜਹਾਂਗੀਰ ਮੁਗਲ ਦਾਨੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਚੌਧਰੀ ਜ਼ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਖਰਗੋਸ਼ ਸੁਣੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਇਸ ਅਖਾੜੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਅਖਾੜੇ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਰਤਾਨੀਆ ਨੇ ਬਹੁ ਬੜੇ ਪਲਵਾਨ ਪਲਵਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਫਾਜ਼ਲ ਉਰਫ ਬੁੱਢਾ ਸ਼ੇਰ ਉਹ ਵੀ ਸਾੜੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਅਮਲੇਦ ਆਖਣੇ ਆ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਤੋੜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਲਾਕਾ ਪਠੌਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੇ ਸਾਂਝੇ ਠੰਡਿਆਰੀ ਕਿਸੇ ਤਾਰਫ ਨੇ ਮੁਤਾਜ ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ ਤਾਰਕ ਸਾਹ ਆਫ ਮਟਕਰਾ ਸਪੀਕਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰਿਹਾ ਇਸ ਮਹਿਕਮੇ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨੁਕਸ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਤਾ ਕਿ ਕੌਡੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕਰਨਾ ਕਿ ਚੰਦ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਤਾਰਕ ਮਹਿਮੂਦ ਆਹਵਾਨ ਕਰਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਕੀ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਜਾਣ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕਾ ਪਠਵਾਰ ਨੇ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਾਰੂਫ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਕਿਸੇ ਤਾਰਫ ਨੇ ਮੁਤਾਜ ਨਹੀਂ ਲਾਲਾ ਪਰਵੇਦ ਅਫਗਜ਼ਲ ਖਾਨ ਉਹ ਵੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਜੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਲਚਸਪੀ ਵਾਸਤੇ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਕੌਡੀ ਨੇ ਬੜੇ ਨਾਮਵਾਰ ਪਲੇਅਰ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਹੁਣ ਵੀ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਰੇ ਉਹ ਕਰੀ ਸਕਣੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਲਚਸਪੀ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲੇ ਜਿੱਥੇ ਇਜ਼ਾਫੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦਾਅਵਾ ਦੇਣਾ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਚੰਦ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਚੰਦ ਸਵਾਲ ਕਰਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਫੰਡ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤਾੜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ ਜੀ ਤਾਰਕ ਮਹਿਮੂਦ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜਾ ਨੇ ਨਾਨੀਆਂ ਜੀ ਸਾਰੇ ਜੀ ਭਾਈ ਜੀ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਕੀ ਅੱਜ ਬਲੈਕ ਬੋਰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਰਖਾ 3 ਜੁਲਾਈ 2011 ਵਿਰੋਧ ਇਤਵਾਰ ਦੋ ਮਾਰੂਮ ਐਸੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਕੌਡੀ ਕੀ ਆਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਔਰ ਅਸਾਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਨਿਜ਼ਾਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੰਨਤ ਫਿਰਦੌਸ ਵਿੱਚ ਆਲਾ ਮੁਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਨ ਰਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨਸ ਪਰਦੇਸੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਲਾਲਾ ਕਮਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੜਤਾਲੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੀ ਦੋਸਤਾਂ ਇਸ ਕੀ ਤਰਤੀਬ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਕੌਡੀ ਨੇ ਇਸ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕੀ ਪੱਥਰ ਕੀ ਤਾਰਕ ਜੀ ਇਹ ਦੋਸਤਾਂ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਸਨ ਵਿੱਚ ਕੌਡੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਖੇਡ ਜੀ ਮਾੜੀ ਤਰਫੋਂ ਜਿਤਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਇਸਲਾਮ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੌਡੀ ਨੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਮਾੜਾ ਬਲੈਕਬਰਨ ਆ ਮੈਂ ਬਲੈਕਬਰਨ ਹੀ ਚਾਹਿਆ 86 ਔਰ ਉਹ ਮਾਰੂਮ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਅਸਾਂ ਬੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਸੀ ਔਰ ਕਰਨੇ ਆ ਔਰ ਕਰਨੇ ਰਹਿਸਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਸਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਅਸਾਂ ਕੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੁਲਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਤਾਰਕ ਧਾਰੀ ਦੋਵੇਂ ਅਸਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਅਸਾਂ ਬਲੈਕਬਰਨ ਖੇਡਿਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੇ ਲੋਕ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਖਿਆਲ ਆਖਣੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਇੱਥੇ ਅਸਾਂ ਇੱਥੇ ਖੇਡਿਆ ਬਲੈਕਬਰਨ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਅਸਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਤਰਜੀਹ ਦੇਣੇ ਆ ਉਹ ਬਲੈਕਬਰਨ ਕੀ ਦੇਣੇ ਆ
اور جتنے اصل تھے ہاں سب تو پہلے سارے واسطے بلیک بن آ تو بعد ہی چور کوئی ہے اور جس طرح میں اپنے عزیز سے سوال کیتا سی کہ کہڑے دور پوڑی شروع کیتی مارا خیال اس سوال کا جواب مجھے نہیں لبا میں تساں دوستاں نے نالج اضافے واسطے نہ دوبارہ سوال کرتا کہ کہڑے مقام سے سکوڈی شروع کیتی اور کہڑے سن سکوڈی شروع کیتی میں کوڈی شروع کیتی سن 83 وچ دریالا سگن ایک جگہ نا سکول اس تو بعد گجر خان چ میچ ہونے سے پہ اسلامیہ سکول تو تارک تاری ماڑے کو آیا انہیں آخیا بھائی تو کھلے میچ کہنے کھیلنا تو میں انہیں یہ آخیا جی ٹھیک ہے کھیڑ سا جس لئے پہلا میچ میں ابھی چو کھیڑیا ایک تازیاں کو جگہ ایک تحصیل گجر خان سب تو پہلا میچ سن 83 میں اٹھا کھیڑیا پھر اس تو بعد سٹارٹنگ ہوئے گی جس لئے میں وہ میچ کھیڑیا اس لئے ماڑی عمر تقریباً 15 سال سی تو جس لئے 17 سال ماڑی عمر سی 17.5 اس لئے میں انگلینڈ ہی تیار ہے میں تو ساری جگہ بہت شکریہ جی مہربانی چودھری تیار اقبال صاحب بلیک بان نتر چودھری تیار افتار صاحب بلیک بان نتر لگی خوش آمدید آخنے ہیں جی گل یہ ہے کہ سارے عزیز نے بڑی تاریخی گل کی تھی کہ 1983 چ میں پہلی دفعہ جڑا کوڈی کھیلی ہے اور اس تو بعد انہوں مقام بھی دسیا پر دوستو گل یہ ہے کہ سارے کو چکھا گروپ ماندار تحصیل گجر خان تعلق سلوتو تشریف لے آئے جی خوش آمدید جی انتظامیہ کی طرف بہت خوش آمدید جی اگر بلوار فاضل صاحب تک باری آواز پہنچنی ہے میں گزارش کرتا کہ دو چار منٹ میں کرا کے سارے بچوں کی گلیں جڑی شیئر کر سن جی بلوار محمد فاضل صاحب اس بڑا شیر جی برطانیہ نے پاکستان میں مایانات بلوان جی تاریاں ہو جانی دوست ہیں نانی ہیں جی صاحب اپنے عباس بٹ صاحب کو باپتا آلے تو سارے آئے میں گل کو سارے کو دور تشریف لیا جی عباس بٹ صاحب اور چودھری صوبر صاحب آپ عباس بٹ پاکستان نیشنل ٹیم کا کپتان بھی ہے عباس بٹ صاحب جی پاکستان ٹیم نے کپتان بھی ہے نیشنل ٹیم نے کپتان بھی ہے جی اصل خوش ہم سے لانی ہے جی بھرپور تاڑیاں ہو جائیں جی دوستوں نے لانی ہے سارے مہمان ہیں جی عباس بٹ عباس بٹ جڑے نیشنل ٹیم کپتان ہے پاکستان تو انہوں نے کاشف صاحب اصل سارے کی خوش ہم سے لانی ہے جی آجی چودھری صوبر صاحب اخلوٹ آزاد کشمیر جی تشریف لے آئے چودھری تیار افتاب صاحب جی بلیک بارڈ کو سب خوش ہم دے رکھنے ہیں جی بہت شکریہ بہت نوازش جس طرح میں گزارش کی سی کہ برطانیہ نے پاکستان نے مشہور و معروف پہلوان ہمارے کول موجود ہیں چند ایک گلا انہوں کو پوچھتا تاکہ سارے تھوڑا جہا معلومات اضافہ ہوا ہے کہ انہیں اتنا عرصہ ہو گیا اس فن نے اندر میں جانا کہ دوستوں کی بھی ایک تاریخی گل ہر ایک گل ایک تاریخ ہونی ایک پس منظر ہونا چودھری خان زمان صاحب خوکھا دینا تحصیل ضلع جہلم انہوں نے ذکر کیتا کہ پہلوان محمد فاضل صاحب 1983 جمال نے مقام تے اپنے اس فن کا مظاہرہ کیتا اور نال ہی سارے دوست نے انہیں آخیا جی اج نہیں جیڑی گفتگو کرن پہلوان فاضل صاحب تھوڑی جی شاعرانہ انداز کی گفتگو کرن سب تو پہلے میں نے انہوں یہ پوچھتا کہ کتنا عرصہ ہو گیا انہیں اس فن دلچسپی رکھنے اور کتنے سال گزری گئے سنگی جی بسم اللہ جی اصل سب خوش ہم دے رکھنے ہاں تو سارے مہمان ہو بلکہ اس فن نے میں سمجھنا بادشاہ ہو جی تو بسم اللہ جی سن اپنی گفتگو نہ آغاز کر سکوں بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستوں بھراو بزرگو السلام علیکم جی سب تو پہلے میرے جتنے عزیز ساتھی انہوں نے اتنے بھی بلانے کا بہت بہت شکریہ اج اتنا آ کے میں ایک کمی محسوس کر رہا سارے محترم بھائی یونس صاحب اتنے سب موجود کو نہیں تو بڑی شان سر سنی بڑا عرصہ سنگٹھی گزاریا بڑے پیار کرنے والی شخصیت
اللہ رب العزت انہیں کی جنت الفردوس چ اعلی مقام عطا فرمائے اور انہیں خوشیاں کی صدا قائم رکھن انہوں نے نام تے ویلے ہونے نے ہون جنہ ساتھیوں نے ارینجمنٹ کی اسی دعوت دیتی ہے انہوں سارے ساتھیوں کا تسا سارے کا بہت بہت شکریہ جتنے تک پلوانی کا تعلق ہے میرا خیال ہے پلوان پیدا ہی پلوانی ہونے تقریباً میں بچپن میں الحمدللہ کشتی کا چھوٹا جا پلوان سا اتنا آیا پھر اس کا زمانہ ہی کہ اسی ویٹ لفٹنگ چڑ گیا تر گولڈ میڈل جیتے برٹش ویٹ لفٹنگ اس نام چیمپئن رہا پھر پتھر چ آ گیا پتھر میں تقریباً 1967 جیتے شروع کیا تو وہ کل ماڑا خیال ہے کل عرصہ جہاں وہ 45 سال بن لے اس عرصے تو پھر اگے ساتھی شاگرد جڑے سن الحمد للہ نال نال بدلے نے اپنے وقت میں اس دور میں سب کمال کی قیمت کا تک ہو سکتی ساتھی جتنے تک شاعری نہ تلے گئے اللہ رب العزت نہ بڑا کرم ہے اشمی صاحب کول ساتھی نا اصا کئی بار کٹھے ہونے رہے ہیں میرے اس لیے کوئی ذہن میں کوئی شیر نہیں آ رہی ہے جب موقع کی طاقت ہے بولا پر چلو پھر بھی کوشش کرنے ہیں میرے چلو جی اس طرح کرنے ہیں میں یونس صاحب کی یاد میں ایک شیر بہت چھوڑ رہا ہوں انہوں نے یاد نہیں کہ اج کٹھے ہاں کل بچھڑ جاساں تساں پیار جو دتا سدا یاد رہ سی اج کٹھے ہاں کل بچھڑ جاساں تساں پیار جو دتا سدا یاد رہ سی میں رواں تے پاویں نہ رواں اے پر اے گلشن سدا آباد رہ سی ہو سکتا ہے پھر نہ مڑ ملیے کدی یاد تساں دی دل وچ آباد رہ سی رب چیا تے فاضل نزا توڑی اکھ ویکھن لئی بے تاب رہ سی بہت بہت مہربانی بھراو تھینک یو ویری مچ سنا بہت شکریہ جی پلوان محمد فاضل صاحب اس بڑا پیر میں شکر گزار ہاں کہ انہاں اپنا قیمتی وقت کڈیا اور اج اس کھانے وچ حاضر ہوئے جی یہ انہاں نال ایک ذوق ہے ایک شوق ہے ایک محبت ہے ایک پیار ہے ایک خلوص ہے جی اور جس طرح کہ جہانگیر مغل صاحب فرمانے پہ کہ کوڑیال آزاد پہنچ چکے جہانگیر مغل صاحب میں تساں کا گزارش کرسا کہ تساں دوستاں نے نام لکھ کے بڑے کی دسو تاکہ میں انہوں نے ذکر کرسا نامے نامی پیش کرسا اور چند ایک گلا عوامی معلومات واسطے انہوں کو ضرور پوچھسا جی بہت شکریہ بہت نوازش میں دور دراز تو جتنے مہربان مہمان آئے انہوں کی جتنی ساری انتظامیہ انہوں نے طرفوں ویلکم تے خوش آمدید دوستو سارے جس کوڑی نہ ذکر ہویا تو میں پہلے ذکر کیتا تھوڑی گلا بھی انہوں کو پوچھیا طارق محمود افغان کرا انہوں نال انہوں نے سنگیت دوست مہربان تے چاہنے والے ساتھی آئے والدار اشتیاق صاحب قاضیاں نال تعلق جی صوفی عابد صاحب ٹوک دل محمد نال تعلق منکرا نال گلفراز جاگیر صاحب انہاں نگرا جاگیر ہے گلفراز صاحب نام تے راجا زید صاحب منکرا والے جڑے پرنسٹر ہونے انہاں کی انتظامیہ دی طرفوں خوش آمدید آخنے ہاں جی اج نہیں اس کوٹی کی ترتیب دین واسطے علاقہ بلیک بار نال تعلق برطانیہ نے مشہور و معروف پہلوان جہانگیر حسین مغل صاحب انہاں نال جناب چودھری غازی احمد آف فلور تعداد کشمیر آجی جاوید اختر صاحب ملک عرفان صاحب آجی محمود احمد
چودھری خان زمان آخوکھا دینا جیلم مطلوب حسین مغل چودھری عجائب چتن جیلم چودھری محمد فاضل صاحب اور انہاں نال ہی کوسلر جناب راجہ افتخار صاحب ماشاءاللہ بڑی خوشی دی بات ہے کہ کوسلر آزاد بھی جڑے وہ اس گیم وچ بڑی دلچسپی نال اظہار پہ کرنے جی اور پہلوان فاضل صاحب بڈا شیر پر بڈا شیر جڑے آئے انہاں کے اساں خوش آمدید آخنے جی چودھری عجائب صاحب پوٹھا چودھری خالد صاحب اب جیلم یہ سارے دوست جناب اتنے شامل ہوئے ظہور چٹھا صاحب ماندر نال تحصیل گجرخان تلک سلو وچ قیام پذیر ہے اور انہاں نال ناصر چٹھا صاحب سلو وچ قیام پذیر ہے وہ بھی تشریف لیا جی اسا سارے کی انتظامیہ کی طرف خوش آمدید آخنے ہیں جی بہت شکریہ بہت نواز بھائی دوستو جس پہلوانی نیا گلا ہون انہاں پہلواناں نا ذکر ضرور رسنا جنہاں اس فن وچ پنجاب جاں سٹھ سٹھ سال گزارے کھوکھے نال تعلق دینا جیلم نال تعلق پہلوان آجی محمد خالق صاحب 1952 تو لے کے عرصے تک اس فن وچ انہاں شوق کیتا جی انہاں نے صاحبزادے چودھری قمر زمان صاحب ماشاءاللہ جی بہت اچھے پہلوان تین من چھتی سر بٹا چان والے جنے بازو نے مقابلے جی باہ نے مقابلے جی بڑی دلچسپی نال دکھنے جی اور چودھری محمد خان زمان صاحب کھوکھا گجر کلب لجپال گروپ لجپال گروپ ماشاء اللہ نے آبادی کا بڑا شوق رکھنے جی سارے کو سارے مہمان مانچسٹر تو آلے نبی سید ذوالفقار حسین شاہ صاحب تشریف لائے جی مانچسٹر تو دوستو جڑے جڑے ہمارے کو نام پہنچنے جانے انتظامیہ کی طرف اصا انہوں نے نام کی ویلکم تو خوش آمدید شامل کرنے ہمیں آجی جاوید اختر صاحب ماشاءاللہ جہانگیر مغل صاحب نے شانہ بشانہ پہ تگو دو کرنے جی حافظ امت رسول صاحب تشریف لیا جی اصا جانے ہاں کہ باقاعدگی نال کلام الہی نال اصا ہون جڑی اگلی گیم ہے پتھر والی اس نے واسطے آغاز کری ہے اور اس تو بعد دوستو ہماری سارے کے پرزور جی اپیل ہے کہ جس مقصد واسطے کٹھے ہوئے ہیں سارے پردیسی دوست اس دنیا تو جان والے ساتھی راجہ محمد یونس پردیسی اور سارے بڑے پیارے سنگی لالا قمر صاحب ارتالے والے میں چاہ سن لال نے قرآن پاک تو سارے دوست ایک دفعہ الحمد شریف دل دفعہ کل شریف پڑھ کے انہوں نے روح کے سالے ثواب ضرور کرو یہ کام انہوں نے کام آنے والا اس تو علاوہ انہوں واسطے جدو چاہتا ہو سکے سو دعا کرو کہ مولا نے ذات انہوں کی جنت الفردوس انشاءاللہ مقام عطا فرمائے میں آفر عمر صاحب اگر گزارش کر سات لاکھ پر انتفاق نہ باقاعدہ اس محفل نہ آغاز کریں بھائی دوستو جس طرح میں گزارش کیتی ہے کہ ایک دفعہ الحمد شریف پڑھ کے تین دفعہ کل شریف پڑھ کے جناب احمد صاحب نے ملت کرو تاکہ دوست تو جا چکے راجہ محمد یونس پردیسی اور لالا قمر افر تعالیٰ انہوں دوستوں واسطے سالے ثواب کر سن جی اصا احمد صاحب اگر گزارش کر سن کے دعا فرما سن جی Gracias.
درخواست ہے جی ہے توجہ اگر ذرا سنے لال بڑا پتھر تو لیا سا 197 کلو وزن ہوا اس کا جڑا اپنے شہر چ بننا 5x17 سے
چلو میرا بچہ باہر ہے مہربانی تھوڑے تھوڑے پر آ جاؤ بھائی مہربانی چودھری خان زمان صاحب سوکھا میں گزارش کرتا ہوں بائک کو آ جاؤں کیونکہ حاجی جاوید اختر صاحب پہ ان کی یاد کر رہے تھے سابق کونسلر حاجی محمد صفدر صاحب حاجی محمد صفدر کھوکھر صاحب اکریکٹ تلک اویدان ہی پہنچ چکے جی اور یہ جڑا کبڈی کا پروگرام ہوئی رہا یہ 17 تاریخ ان شاء اللہ جی اس نے ٹیم حسن برمی گام کی ٹیم ہو سی تو دوئی ٹیم جہی ہے کیتلے کی ہو سی دوستوں بڑا چنگا شغل ہو سی سارے کا گزارش ہے کہ اس کھیل بھی گراؤنڈ چاضی دیو تو رونق کی دوبالا کرو تو اپنی انجوائمنٹ کرو جی تو اس کی بالکل میدان حاضر ہے آ کے آزما سکنا جی اس کا وزن کتنا ہے حسین صاحب مہمان تشریف لے چکے جی خوش آمدید انتظامیہ کی طرف ماشاء اللہ جہانگیر مغل صاحب نے محنت کوششوں کا کافی نتیجہ اتنے دور دراز تو دوستوں کی کٹھیوں کیتا نے انہوں نے چودھری غازی احمد افلوٹ سید اختر صاحب اور چودھری عجیب صاحب اور انہوں نے جناب اور دوست جڑے چودھری عجیب آپ افلوٹ آزاد کشمیر چودھری عظیم اور چودھری عظیم صاحب میں تو آیا ہوں تشریف لیا جی اور سب تو بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ بڑی شور و معروف شکتی ہے علاقہ کشمیر اور کپوار بڑا مقام بڑا دار چودھری حاجی سوبر صاحب افلوٹ آزاد کشمیر بڑی کام تو اپنے دوستوں نال آئے جی خوش آمدید انتظامیہ کی طرف نام کی تہ دل تو شکریہ ادا کرنے پہ انتظامیہ والے دوست جی
Gracias.
ਠੀਕ ਠਾਕ ਸ਼ੁਕਰ ਮਹਿਲਾ ਭਈਆ
ਖਿਡਾਰੀ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੌਡਿਆਲ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਬਰਮਿੰਘਮ ਤੋਂ ਆਏ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਢੇ ਤਰੇ 203 ਕਿਲੋ ਹੈ ਨਾ 203 ਕਿਲੋ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਐਲਾਨ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਰਾਜਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਬੈਠ ਕੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਕੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣ ਜੀ। ਚੌਧਰੀ ਰਾਜਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਲਿਆ ਤਾੜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ ਜੀ। ਬਰਬੀ ਗਾਉਂ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਐਡੇ ਅੱਡੇ ਤੁਰੂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਵੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਤੰਗਲ ਸ਼ੁਭਲ ਦੱਸਦੇ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਜਨਾਬ ਕੌਂਸਲਰ ਜ਼ਮੀਰ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨਸ ਸਾਹਿਬ ਦਿਗਰ ਕੌਂਸਲਰ ਹਜ਼ਰਾਤ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵੈਲਕਮ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਵੈਂਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਰਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨਸ ਪਰਦੇਸੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬਸ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੁਣ ਬਟੇ ਟੇ ਹੁਣ ਚਾਹੁੰਗੇ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਜਾਣਾ ਆਈ ਜਾਓ ਖੁਸ਼ ਆਉਂਦੇ ਦਾਖ ਕੌਂਸਲਰ ਰਾਜਾ ਇਸਤਫਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੌਂਸਲਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਗਲਾਫੀ ਸਾਹਿਬ ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਜਨਾਬ ਕੌਂਸਲਰ ਰਾਜਾ ਫਰਿਆਦ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਖੁਸ਼ ਅਮਦੇਦ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਅੱਜ ਨੇ ਇਸ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦੇ ਇਸ ਅਖਾੜੇ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨਾ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਾਹ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਚੌਧਰੀ ਰਾਜਸਭ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਪੇ ਕਰਦੇ ਸਨ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਤੋਂ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰੋ ਮਾਰੂਫ ਕੋਡਿਆਲ ਬਰਤਾਨੀਆ ਨੇ ਮਸ਼ਹੂਰੋ ਮਾਰੂਫ ਕੋਡਿਆਲ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਉਣੇ ਹਾਂ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਨੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਖਿਲਾੜੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਜਾਫਾ ਜਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰੋ ਮਾਰੂਫ ਬਰਤਾਨੀਆ ਦਾ ਖਿਲਾੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰੈਡਫੋਰਡ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਉਣਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਰਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਨਸ ਪਰਦੇਸੀ ਔਰ ਲਾਲਾ ਕਮਰ ਅਫਰਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਰਸਾਂ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਰਾਜਸਭ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਬਰਮਿੰਘਮ ਤੋਂ ਆਏ ਅਸਾਂ ਦੋਵਾਂ ਜਣਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ਿਮਾ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਲਕ ਦਰਿਆ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਨੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਖਿਲਾੜੀ ਉਹ ਵੀ ਸਾਹਿਤ ਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਨੂੰ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਚੌਧਰੀ ਅਮਰਿਆਜ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਇਟਲੀ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੇਦ ਆਖਦੇ ਹਾਂ
دوستو اطمینان سنو کہ کل مورخہ 4 جولائی یوتھ پریچ ایک بہت بڑا شرفانی نہ پروگرام جڑا ترتیب دیتا گیا قاضی فرید احمد جڑے پاکستان تو تشریف لے آئے اور چودھری مختار احمد آف گجر خان انہاں دوہاں دوستاں نال یوتھ پریچ کل شرفانی نہ پروگرام ہے اقریباً جڑا 17 جولائی جڑا کوڈی نہ میلا ہوئی آ اس تو بعد ذاتی شرفانی نہ پروگرام سے ساتھیوں دوستو السلام علیکم سارے دوستوں گزارش پلیز مہربانی کر کے ایک گل سن لے کھاڑے جناب موجود پہلوان محبت رضا پہلوان صاحب موجود ہیں جنہیں 1987 تو لے کے 1997 تک 10 سال وٹا چایا آخری وٹا 4 منٹ 28 فیر آپ نے کھانے کی بٹا چایا انہوں نے نانیاں تاڑیاں مارو گے جنہیں ہالے تک اس ملک میں جس شوق نو قائم رکھے ہے چودھری الیاس پہلوان شتروں والے اور شہید پہلوان برنج فورس کے آئے نو برائے مہربانی اسٹیج تے آ جاؤ جڑے تہاڈے سامنے بٹے گراؤنڈ چ پئے انہوں کا وزن سن لو اگر کسی دوست کو شک ہے تو جناب کنڈا گراؤنڈ لگے جا کے چیک کر لو سب تو پہلا وڈا ہے جہاں کلر سبز ہے وہ وزن ہے 4 من 36 سے دو نمبر وڈا جا سوری پہلا وڈا 4 من 22 سے سرخ کلر چ سبز کلر جا وڈا 4 من 36 سے 186 کلو ہے جڑا سیرا چ وزن ہے 5 من 6 کلو ہے اس کو اگلا وٹا 194 کلو ہے وہ سیرا 5 من 14.5 کلو ہے آخری وٹا 2.5 کلو ہے اور وہ وزن ہے 5 من 24 سیر اور برائے مہربانی ویٹ والے جنے گراؤنڈ جا جاؤ اور جنہیں پہلوان کے نام دیا تاڑیاں مارو سارے دوستوں کا گزارش کرتا راجا فاطر صاحب گراؤنڈ سب ڈمبر کا مقابلہ اسی جی راجا سجاد اکریشن تو یہ ڈمبر چاس اس تو بعد پتھر نہ کھڑا ہو سکے اس تو بعد کبڈی کا مقابلہ ہو سکے اس حوالے بھی مناسبت کرنا تیری موت نہ سدا ہی افسوس رہسی میں تیری موت نہ سدا ہی افسوس رہسی تیری یاد بچ روا جہان دکھیا تیرا غم میں تو نہیں بیان ہوتا سو دوبارہ بھی نہ سمان دکھیا تیرے بلے شہور تو جا سد کے تیری شاعری نہ جب بیان دکھیا ہوگے پورنم نے سخت جذبات زخمی کر کے شہران کی بزم بیڑان دکھیا Thank you.
اگر کھلاڑی کی اوسط فضائی ہوا ہے تو وہ اپنا خوشی نال کھلے دل نال کھیلنا مظاہرہ کر رہے ہو. اگر تالیاں ماری ہونا تو بھی بڑی گل ہے. یہ طبقہ ہونا ہے انہوں نے حوصلہ افزائی کرنی. سارے برفق برمی گام تو آج یونیورسٹی نے یہ میلہ ہوا ہے نظر ہوئے جناب. جناب صاحب اینم لوگ اور خاص کر شامی صاحب میرے ساتھ کھڑے لو اگر لفظ یا تو لفظ بھی کوئی غلطی ہو جائے میں تو بولو بلکہ شامی صاحب بھی ایسا معافی چاہنے ہیں. دوران گفتگو اگر کوئی سارے کو غلط گل بھی نکلی جائے تو اصا اس لیے پہلے معذرت کر رہے ہیں. یہ شغل ہے اس شغل زندہ رکھنے اسا ہی خوش رکھنے واسطے اصا کی یہ جڑا ہے شعر شاعری تھوڑی بہت جڑی ہے کرنی پیسی. میں مائک دینا جناب شامی صاحب میں جس طرح چودھری صاحب ذکر کیتا جو سردار
باقی جتنے بھی دوست تشریف لگ اصا وقتاً فوقتاً نام کی دیرے سا پہلوان اللہ دیتا صاحب آف لوٹ باقی جڑے دوست جہی جڑے ساڑے نظری آئے سا ضرور انشاءاللہ نام کی ساتھی شامی صاحب میں دوستو گل یہ ہے کہ جس کا میں پہلے اٹ کیتی سی کہ انتظامیہ دی طرفوں اعلان ہے کہ انشاءاللہ ہر سال اصا پردیسی نے نا نال اس کبڈی نمبر جڑا میچ ضرور کرایا کرتا دوستو انتظامیہ نے نئے ایک دفعہ تاڑیاں ہو جاتی ہر سال اصا جی قانون کی یاد تازہ کرایا کر سکتی بہت شکریہ اور حاجی صوبت صاحب اپلوڈ پیر پر آزاد کشمیر جی خوش آمدید انہوں نال جناب حاجی اللہ دتا صاحب پلوٹ پیر پر آزاد کشمیر جی برفی نام تو تشریف لائے جی خوش آمدید جی بہت بہت شکریہ شامی صاحب اس تو بعد پتھر کا تماشا ہو سی اج جڑا سلمان پتھر کھانے دایا ہے گل بنو پہلی دفعہ اس ایریے میں آیا ہے اس کا نام کامران اختر ہے اپنا ریکارڈ آپ درست کر سی اور انہوں نے ساتھ جڑے نو پہلوان رضا صاحب ہے اسا انہوں نے انتظامیہ کی طرف شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ بڑا سفر طے کریتا ہے انہوں احمد صاحب جی سن ماری رہے جی بہت شکریہ خوکھا دینا جیلم
اور دوستو انہاں نال ہی میں دساں کہ حاجی احمد پلوٹ میر پر آزاد کشمیر میں انتظامیہ میں شامل ہے جی ایچ او جی یوسف صاحب کا ایک اعلان آیا جی اعلان کر سکتے حضرات یہ ذرا غور نہ سنیا اعلان انگریز عورت ہی کہی ہے بڑے اچھے طریقے نال اسے گلایا کہ بھی بڑی خوشی ہے کہ تساں ایسا شکر کری رہے ہو مگر اس نے ڈرائیو بند کری ہوئی کسا بار کری دا دوستو یہ لوگ سارے ساتھ دے رہے اسا انہاں نال ساتھ نہ دے رہے میں گزارش کر جس کسا بھی گڈی اس نے ڈرائیو اس کا کسا اور نے ڈرائیو کرائی لیا ہے مہربانی کر کے گڈی موو کرے جی بہت بہت مہربانی ہوتی اس نے وہ انگریز عورت اتنا آئی ہے بڑی اچھے طریقے نال اس نے میں بڑی خوش ہوں کہ تساں اتنا یہ تماشا کری رہے ہو شکر کری رہے ہو مگر مہربانی اگر تسا ماڑی جی ڈرائیو جی ہے کلیئر کراؤ پلیز جس کسی نے گڈی کھتی ہوئی ہے مہربانی ہے تو گڈی اتنا موو کرو جی اصل بار بار نہ اعلان کرنا پیا لو جی ایک اور جی کیونکہ پتھر کا بہت بہت